لگی کہ ایک ماں باپ بہت قابل ماں بھی بہت قابل پڑھی لکھی بہت قابل ماں تھا اور باپ بھی بڑا قابل بڑے عہدے پر تو اپنے بچوں کو لے کر آئے ایک بچے کوئی پانچ سال کا بچہ تھا پانچ سال ساڑھے چار سال پانچ سال کا کہنے لگے کہ ماں لے کر آئیے کچھ نہیں کھا رہا اور سوکھ گیا ہے وزن بھی اس کا نہیں بڑھ رہا کہ اس کو کوئی دوائیاں دیجیے اس کو کوئی ٹیسٹ کروا لیجیے اس نے انٹرویو لیا ماں باپ کا بھی کیا کھاتا ہے کیا نہیں کھاتا کیا سارے دن کے معمولات پوچھے ڈاکٹر صاحب پتا کیا کہنے لگے وہ باہر اس کے اسسٹنٹ کو نا 2000 روپے فیس بھی دے کر آئے تھے یہ ذرا بات پہلے بتا دو 2000 روپے فیس بھی باہر اسسٹنٹ کو دے کر آئے تھے تو ڈاکٹر صاحب کہنے لگے میں نے ساری کیفیات پوچھی اور پوچھنے کے بعد میں نے ان سے کہا کہ بیوی آپ دونوں ماں باپ نے اس بچے کو کھانا نہیں سکھایا سارا انٹرویو کرنے کے بعد اس نے کہا آپ نے اپنے بچے کو کھانا نہیں سکھایا تو کہنے کا آگے سے ماں بولی کہنے یہ بھی کوئی سکھانے کی چیز ہے یہ بھی کوئی سکھانے کی چیز ہے کھانا کھانا اب ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے باقاعدہ بروشر بنا کے رکھے انہوں نے بروشر بھی مجھے دکھایا انہوں نے بروشر بنا کے رکھے کہ بچے کو کھانا کیسے کھلانا سکھائیں انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے وہاں میں مختصر انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ بچے کے لیے ماں باپ بھی اسی قسم کے کھانے پیتے ماشاء اللہ تو انہوں نے کہا کہ بچے کو نا مزیدار رنگین قسم کی پلیٹیں رنگین قسم کا چمچہ اس کی کھانے کی میز کرسی بچے والی اور پھر اس کے جو دل کرتا ہے اس کا وہ کھا لے اور اس کو ایک سامنے کوئی نیپکن پہنا دیا کرے اور یہ بچہ جب کھانے لگے نا تو آگے کیا لکھا ہے جب یہ کھائے چمچے سے لے کر تو بسا اوقات آدھا لے نیچے گرائے گا کپڑوں پر اور آدھا منہ میں ڈالے گا اس کو آپ نے روکنا نہیں اس کو ٹوکنا نہیں اس کو برا بھلا نہیں کہنا بس جو کھانا کھا لینا اور آئندہ اس کے مطلب کی چیزیں سامنے رکھیں جو یہ شوق سے کھاتا ہے اس کو ٹھوسنے کی کوشش نہ کریں چنانچہ انہوں نے اس پر عمل شروع کر دیا ڈاکٹر کی جو ساری تفصیلی اور بھی ہدایات تھی ایک دوائی نہیں دی ڈاکٹر صاحب نے وہ بروشر دے دیا اب وہ ماں کیا کہتی آگے سے ڈاکٹر صاحب کوئی دوائی لکھ دیں بھوک لگے اس کو ڈاکٹر صاحب نے کہا بالکل نہیں دوائی اس کو نہیں لکھ دیں ضرورت نہیں ہے کہہ دیں کچھ تو لکھ دیں اس نے کہا نہیں دوائی بالکل نہیں آپ جو بروشر دیا اس پر عمل کریں اب ماں کا آگے جملہ سنیں ڈاکٹر صاحب میں آپ کے اسسٹنٹ کو باہر 2000 روپے دے کر رہے ہیں کوئی دوائی تو لکھ دیں ڈاکٹر صاحب نے کہا ہرگز نہیں جو 2000 روپے دے کر آئیے میں نے اس کا کام کر دیا اور وہ بچہ واقعی کھانا کھانے لگا اس کا وزن بھی بڑھنے لگا صرف اتنا سا جملہ آخر میں کہنا چاہتا ہوں تربیت کرنا یہ بھی سیکھنے کی چیز تربیت کرنا یہ بھی سیکھنے کی چیز نہ سمجھے کہ یہ بھی کوئی سیکھنے کی چیز نہ اور یہ سکھائی ہمیں کس نے اللہ نے جو ہمارا خالق ہے شروع میں نے عرض کیا بڑی توجہ سے باتوں کو سننا یہ ہمارے خالق میں جس نے اس بچے کی مشینری بنائی ہے جس نے اس بچے کی سوچ بنائی ہے جس نے معدہ بنایا اس کا دل بنایا اس کی آنکھیں بنائی اس سے زیادہ کوئی بہتر نہیں جانتا کہ آپ کو اپنے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک کیسے ملے سورہ لقمان دوسرا رکو جب ضرورت پیش آ جائے رکو پورا ہو گیا اس رکو کا اس کی تلاوت کیجیے اس کا ترجمہ پڑھیے اور کوئی نہ کوئی اصول مس ہو رہا ہوگا اس میں سے جس کی وجہ سے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں آ رہی یا بچوں سے آپ یہ سکون نہیں محسوس کر رہے ہیں خالق نے کمال کے اصول بتائے اللہ رب العزت سے ایک بار پھر دعا ہے مبارکباد بھی ہے تمام بچوں کو تمام اساتذہ کو تمام منتظمین کو اور اللہ رب العزت آئندہ بھی ہمیں اپنے بچوں کی تربیت قرآنی اصولوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین
اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اللہ کے 99 نام جن سے قرآن کریم نے ہمیں متعارف کروایا ان میں سے اللہ اس میں ذات ہے باقی نام صفاتی ہیں جیسے اللہ کی ذات لامحدود ہے ایسے ہی اللہ کی صفات بھی لامحدود ہیں اس کی ایک ایک صفت اس کی قدرت کاملہ کا مظہر ہے ان صفات کا اظہار اسماء الحسنیٰ سے ہوتا ہے حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی اسماء الحسنیٰ یعنی اللہ کی 99 نام یاد کر لے تو جنت میں جائے گا اور مزید یہ کہ اسماء الحسنیٰ پڑھ کر مانگی جانے والی دعائیں رد نہیں ہوتی اسماء الحسنیٰ کو پیش کرنے کے لیے اقرا کے طالب علم محمد مکی اعظم اپنے گروپ کے ہمراہ تشریف لاتے ہیں سبحان اللہ الحمد للہ الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله هو الله الذي لا إله إلا الله هو الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الخالق البارئ المصور الغفار القهار الجبار سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله المظل السميع البصير الحكم العدل سبحان الله الحمد لله الله اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد سبحان الله الحمد لله الله أكبر
سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله المحسن المدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا نشهد أن محمد رسول الله فالقادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الظاهر الباطن الباري المتعال البر الثواب المنتقم الغفور الرؤوف سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله الظاهر الباطن البالي المتعال البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا أن محمد رسول الله المقصد الجامع الغني المني المانع الضار النافع النور سبحان الله الحمد لله الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن محمد رسول الله توبہ کی امید پر ہو چکے بہت گناہ یا رب توبہ کی امید پر ہو چکے بہت گناہ یا رب مہلت تو مل رہی ہے توفیق بھی عطا کر تقریب کے آخری لمحات آ پہنچے ہیں یہی وہ لمحات ہیں جن کے لیے بزم سجائی گئی اور جن کے لیے آپ اور ہم سب جمع ہیں آئیے اللہ کے حضور متوجہ ہوں ختم قرآن کے موقع پر اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہے فرشتے اس نظارے کو رشک و قدرت سے ملاحظہ کر کے رب کائنات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور مالک کائنات کی طرف سے مغفرت کے اعلان کے گواہ بن جاتے ہیں 391 طلباء اور طالبات آخری صورتوں کی تلاوت اور دعا ختم قرآن کے لیے نشان اقرا کی روشن قندیلے لیے حاضر ہیں آخری صورتوں کی تلاوت کے لیے حاضر ہوتے ہیں طالب علم حافظ فضیل عمران اور دعا ختم القرآن کے لیے طالب علم حافظ ابو بکر عمران دعا ختم القرآن کے ذریعے رحمت خدا بندی کو متوجہ کریں گے آئیے آپ اور ہم ان بچوں کی دعاؤں پر آمین کہہ کر دعا میں شریک ہوں اور اپنی دنیا و آخرت سنواریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان
طلباء اور والدین ایسے ہی تشریف رکھیں انشاءاللہ مولا عبدالغفور سروی صاحب اختتامی دعا فرمائیں جتنے بھی بچیاں حافظ بنی ہیں یا اللہ اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما اس کے عمل کی توفیق عطا فرما اور جتنے بھی برانچے ہیں اقرا نعوذ الاطفال کے پورے ملک میں یا اللہ ان میں دن دونی رات میں ترقی عطا فرما اور جو بھی ضروریات ہیں ان کو اپنے غیب کے خزانوں سے پوری فرما اور یا اللہ جتنے بھی موجود ہیں والدین ہیں اساتذہ ہیں بزرگ ہیں یا اللہ سب کی دلی نیک تمناؤں کو پورا فرما ہمارے شیخ حضرت مولانا مفتی رفیع عثمانی رحمت اللہ علیہ ان کا آج انتقال ہوا اللہ ان کی مغفرت فرمائے جنت الفردوس عطا فرمائے یا جتنے بھی بزرگ اکابر ہمارے دنیا سے چلے گئے اللہ سب کی مغفرت فرمائے مفتی جلیل خان رحمت اللہ علیہ مولانا یوسف لدھیانوی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا ولی حسن ٹونکی رحمت اللہ علیہ یا اللہ تمام کی بخشش فرما یا الہ العالمین یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما موت کے وقت کلمہ نصیب فرما یا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
حاجی صاحب میٹرو کے طلبا ہیں یہ جو میٹرو کے طلبا ہے اس سال جنہوں نے قصور برانچ میں میٹرو کی یہ وہ طلبا ہیں ہیڈ ماسٹر اور ٹیچرز اب سب اس کی ویڈیو مل جائے گی اس کو اسٹیج پر